یوم دفاع پاکستان ہر سال کی طرح اس سال بھی کل شایع نشان انداز سے منایا جا رہا ہے۔ تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ یوم دفاع کے موقع پر شہدا کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ضلع مانسہرا کی سب سے بڑی یوم دفاع تقریب کیڈٹ کالج بٹراسی پرنسپل بریگیڈیئر ریٹائرڈ عبدالحفیظ کی سربراہی میں منعقد کی جائے گی۔ ملک کے امن کو یقینی بنانے، سلامتی پر اپنی جانوں کو نچھاور کرنے والے شہدا کو خراج تحسین سے نوازا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم گلفراز افضل کے ساتھ میر افضل گلزار، ڈسٹرکٹ میڈیا مانسہرا۔ ہمیں پیار ہے پاکستان سے۔